मेरा नाम हारिस है और अगर मैं ये सब अपनी आंखों से ना देखता तो शायद कभी यकीन ना करता कि कुछ रातें इंसान की पूरी जिंदगी बदल देती हैं। ये कहानी सिर्फ खौफ की नहीं, ये उस रात की कहानी है जो मैंने एक जिनज़ादी के साथ गुजारी और जिसके बाद मैं कभी पहले जैसा नहीं रहा। ये सब उस वक्त शुरू हुआ जब मैं अपने दोस्तों के साथ शुमाली इलाकों की तरफ गया था। हम 5 दोस्त थे और हमारा प्लान सिर्फ एक एडवेंचर ट्रिप था, मगर किस्मत हमें किसी और जगह ले जा रही थी। हम शाम के वक्त एक वीरान पहाड़ी इलाके में पहुंचे। वो जगह अजीब हद तक खामोश थी। न परिंदों की आवाज, न हवा की सरसराहट, सिर्फ खामोशी। एक मकामी बूढ़े शख्स ने हमें खबरदार किया था, रात होने से पहले वापस चले जाना, वरना वो तुम्हें देख लेगी। हम सब हंस पड़े थे। हमने उसे सिर्फ एक पागल बूढ़ा समझा, मगर रात होने के बाद मुझे एहसास हुआ वो पागल नहीं था। बारिश शुरू हो चुकी थी। हमने एक पुराने लकड़ी के कैबिन में पनाह ली। कैबिन बहुत पुराना था, दीवारों पर अजीब निशान बने हुए थे और अंदर जले हुए लोबान की शदीद बू थी। मेरे दोस्त मजाक कर रहे थे, मगर न जाने क्यों मेरा दिल मुसलसल बेचैन था। अचानक बाहर किसी औरत के रोने की आवाज आई। सब खामोश हो गए। वो आवाज बहुत करीब थी, जैसे कोई कैबिन के बाहर खड़ा हो। ये क्या था? मेरे दोस्त इमरान ने खौफ से पूछा। फिर आवाज दोबारा आई, इस बार ज्यादा वाज़े। एक औरत की सिसकियां। मेरे जिस्म में सर्द लहर दौड़ गई। शायद कोई मदद मांग रहा है। मैंने आहिस्ता से कहा, पागल हो गए हो? इतनी रात को जंगल में कौन होगा? मगर ना जाने क्यों वो आवाज मुझे अपनी तरफ खींच रही थी। मैं आहिस्ता आहिस्ता दरवाजे की तरफ बढ़ा। मेरे दोस्त मुझे रोक रहे थे, मगर मैं जैसे किसी शहर में था। मैंने दरवाजा खोला और अगले ही लम्हे मेरी सांस रुक गई। बारिश में एक लड़की खड़ी थी, लंबे सियाह बाल, सफेद लिबास और चेहरा इतना खूबसूरत कि चंद लम्हों के लिए मैं खौफ भूल गया। वो आहिस्ता से मुझे देखने लगी। उसकी आंखें गैर मामूली हद तक रोशन थीं। क्या मैं अंदर आ सकती हूं? उसकी आवाज अजीब थी, बहुत नरम, मगर उसके अंदर कोई ऐसी चीज थी जो इंसान जैसी नहीं लगती थी। मेरे दोस्त फौरन पीछे हट गए। दरवाजा बंद करो, इमरान चीखा। मगर मैं उस लड़की को देख रहा था और ना जाने क्यों मुझे उससे खौफ नहीं आ रहा था, बल्कि अजीब सा सुकून महसूस हो रहा था। वो आहिस्ता से मुस्कुराई। तुम मुझे अंदर नहीं बुलाओगे? अचानक हवा बहुत ठंडी हो गई और कैबिन के अंदर मौजूद तमाम मोमबत्तियां एक साथ बुझ गईं। मेरे दोस्त खौफ से चीख पड़े, मगर वो लड़की अब भी खामोश खड़ी थी। अचानक बिजली चमकी और उस एक लम्हे में मैंने उसका असल चेहरा देखा। मेरी रूह जिस्म से निकल गई। उसकी आंखें मुकम्मल स्याह थीं और उसके पीछे जमीन पर साया नहीं था, बल्कि दर्जनों हाथ थे, काले हाथ जो जमीन पर रेंग रहे थे। मैं खौफ से पीछे हट गया। तुम कौन हो? वो खामोशी से मुझे देखती रही, फिर आहिस्ता से बोली, मैं अकेली हूं और आज रात तुम मेरे हो। अचानक मेरे पीछे इमरान जोर से चीखा। मैं फौरन मुड़ा और मेरी चीख निकल गई, क्योंकि मेरे दोस्तों के चेहरे बदल रहे थे।
ان کی آنکھیں سفید ہو چکی تھیں اور وہ سب ایک ساتھ اس لڑکی کی طرف دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ آخرکار وہ واپس آ گئی۔ میرا دل رک گیا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ وہ لڑکی آہستہ آہستہ کیبن کے اندر داخل ہوئی اور جیسے ہی اس نے قدم رکھا پورا کیبن لرزنے لگا۔ دیواروں پر بنے نشان سرخ چمکنے لگے اور باہر جنگل سے درجنوں سرگوشیاں آنے لگیں۔ جن زادی وہ میری طرف بڑھی اور پہلی بار میں نے اس کے قدم دیکھے۔ وہ الٹے تھے۔ میری روح کانپ گئی۔ میں بھاگنا چاہتا تھا مگر جسم حرکت نہیں کر رہا تھا۔ وہ میرے بالکل قریب آ گئی اور میرے کان کے پاس سرگوشی کی۔ تم نے مجھے دیکھ لیا ہے، اب میں تمہیں کبھی نہیں چھوڑوں گی۔ اس رات مجھے سمجھ آیا کچھ دروازے غلطی سے نہیں کھلتے بلکہ وہ پہلے سے تمہارا انتظار کر رہے ہوتے ہیں۔ بارش کی آواز اب بھی کیبن کی چھت پر مسلسل پڑ رہی تھی، مگر اس آواز کے نیچے ایک اور آواز چھپی ہوئی تھی، سرگوشیوں کی۔ درجنوں سرگوشیاں جو صرف ایک لفظ دہرا رہی تھیں، جن زادی۔ میرا جسم سن ہو چکا تھا۔ وہ لڑکی میرے بالکل سامنے کھڑی تھی۔ اس کی آنکھیں مکمل سیاہ تھیں اور ان آنکھوں میں مجھے عجیب سی گہرائی نظر آ رہی تھی، جیسے میں اگر زیادہ دیر انہیں دیکھتا تو ان کے اندر کھینچا جاتا۔ میرے دوست اب بھی خاموش کھڑے تھے، مگر ان کے چہروں پر انسانوں والی کیفیت نہیں رہی تھی۔ وہ سب ایک ساتھ مسکرا رہے تھے، بے جان غیر انسانی مسکراہٹ۔ میں نے ہمت کر کے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی، مگر اس لڑکی نے فوراً میرا ہاتھ پکڑ لیا اور جیسے ہی اس کی انگلیاں میری جلد سے ٹکرائیں میری سانس رک گئی۔ اس کا ہاتھ برف سے بھی زیادہ ٹھنڈا تھا، مگر اصل خوف اس لمس میں نہیں تھا۔ اصل خوف اس چیز میں تھا جو میں نے اگلے لمحے دیکھی۔ میرے دماغ میں تصویریں چلنے لگیں۔ رات کا ایک پرانا صحرا، جلتی ہوئی آگ اور درجنوں سائے جو کسی چیز کے گرد جھکے ہوئے تھے۔ پھر اچانک میں نے اسے دیکھا، وہی لڑکی، مگر اس بار وہ انسان نہیں لگ رہی تھی۔ اس کے لمبے بال ہوا میں لہرا رہے تھے، آنکھوں میں آگ جل رہی تھی اور اس کے پیچھے بہت بڑے کالے پر تھے۔ میری چیخ نکل گئی۔ میں حقیقت میں واپس آ گیا۔ تم کیا ہو؟ وہ خاموشی سے مجھے دیکھتی رہی، پھر آہستہ سے بولی، تم انسان ہمیشہ یہی سوال پوچھتے ہو، مگر کبھی یہ نہیں پوچھتے کہ ہم تمہارے پاس کیوں آتے ہیں۔ اچانک کیبن کی دیواروں پر بنے نشان جلنے لگے، سرخ آگ کی طرح۔ میرے دوست ایک ساتھ زمین پر گر گئے اور ان کے منہ سے سیاہ دھواں نکلنے لگا۔ میں خوف سے چیخ پڑا، عمران! میں اس کی طرف بھاگا، مگر وہ لڑکی فوراً میرے سامنے آ گئی۔ انہیں مت چھوؤ۔ اس کی آواز پہلی بار سخت ہوئی تھی، ورنہ وہ تمہیں بھی دیکھ لیں گے۔ میری سانس رک گئی۔ کون؟ اچانک کیبن کی چھت سے کسی کے چلنے کی آواز آئی، ٹھک ٹھک ٹھک، جیسے کوئی بہت بھاری چیز اوپر چل رہی ہو۔ پھر خراشوں کی آواز، کچ کچ کچ۔ میرے جسم میں سرد لہر دوڑ گئی۔ اوپر کون ہے؟ وہ لڑکی خاموش ہو گئی اور پہلی بار اس کے چہرے پر خوف نظر آیا۔ انہوں نے تمہیں ڈھونڈ لیا۔ اچانک چھت زور سے ہلی اور لکڑی ٹوٹنے کی آواز آئی۔ میں نے اوپر دیکھا اور میری روح جسم سے نکل گئی۔ چھت پر ایک چیز الٹی لٹکی ہوئی تھی، بہت لمبا جسم، کالے ہاتھ اور چہرہ مکمل اندھیرے میں چھپا ہوا، مگر اس کی آنکھیں سرخ تھیں۔ وہ مجھے دیکھ رہی تھیں،
پھر وہ چیز آہستہ آہستہ مسکرائی اور اس کے دانت نظر آئے، لمبے، خون آلود۔ میرے منہ سے آواز نہ نکلی۔ وہ لڑکی فوراً میرے سامنے آ گئی اور غصے سے چیخی، یہ میرا ہے۔ پورا کیبن لرز گیا۔ اچانک وہ سرخ آنکھوں والی مخلوق غصے سے چیخی۔ اس کی چیخ اتنی خوفناک تھی کہ میرے کانوں سے خون نکلنے لگا۔ میرے دوست ایک ساتھ کانپنے لگے اور ان کے منہ سے ایک ہی آواز نکلی، دروازہ کھل چکا ہے۔ میری سانس رک گئی۔ کون سا دروازہ؟ وہ لڑکی فوراً میری طرف مڑی۔ تمہیں یہاں سے جانا ہوگا ابھی۔ میں حیران رہ گیا۔ لیکن تم؟ چند لمحوں کے لیے اس کی آنکھوں میں عجیب اداسی آئی۔ اگر تم رکے تو وہ تمہیں مجھ سے چھین لیں گے۔ اچانک کیبن کا دروازہ خود بخود کھل گیا۔ باہر مکمل اندھیرا تھا، مگر اس اندھیرے میں درجنوں سرخ آنکھیں چمک رہی تھیں۔ میں پیچھے ہٹ گیا۔ یہ کیا ہے؟ وہ لڑکی آہستہ سے بولی، وہ جو میرے پیچھے آتے ہیں۔ اچانک باہر جنگل سے عورتوں کے رونے کی آوازیں آنے لگیں، بچوں کی چیخیں اور کسی کے ہنسنے کی آواز۔ پھر ایک سرگوشی میرے کان کے بالکل قریب، حارث۔ میں چونک گیا کیونکہ وہ آواز میری مرحوم ماں کی تھی۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ امی! وہ لڑکی خوف سے چیخی، ان کی آواز مت سنو۔ مگر دیر ہو چکی تھی، کیونکہ اگلے ہی لمحے اندھیرے سے ایک عورت باہر نکلی اور میرا دل رک گیا۔ وہ میری ماں جیسی لگ رہی تھی، بالکل ویسی ہی، مگر اس کی آنکھیں موجود نہیں تھیں، صرف سیاہ خالی گڑھے تھے اور وہ آہستہ آہستہ مسکرا رہی تھی۔ بیٹا، گھر چلو۔ اس رات مجھے احساس ہوا جنات صرف انسانوں کا روپ نہیں لیتے، وہ ان لوگوں کی شکل بھی بن جاتے ہیں جنہیں انسان سب سے زیادہ یاد کرتا ہے۔ بیٹا، گھر چلو۔ وہ آواز بالکل میری ماں جیسی تھی۔ میرے قدم خود بخود اس عورت کی طرف بڑھنے لگے۔ میرا دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ سامنے کھڑی چیز میری امی جیسی دکھ رہی تھی۔ وہی چہرہ، وہی آواز، وہی نرم مسکراہٹ، مگر اس کی آنکھیں۔ وہاں کچھ نہیں تھا، صرف دو سیاہ خالی گڑھے، اور ان گڑھوں کے اندر مجھے عجیب سی حرکت نظر آ رہی تھی، جیسے اندھیرے میں کچھ رینگ رہا ہو۔ میرے جسم میں سرد لہر دوڑ گئی۔ امی! میں نے کانپتی آواز میں کہا۔ وہ عورت آہستہ آہستہ میری طرف بڑھی۔ ہاں بیٹا، میں تمہیں لینے آئی ہوں۔ اچانک میرے پیچھے کھڑی جنزادی زور سے چیخی، مت جانا اس کے پاس۔ پورا کیبن لرز گیا۔ دیواروں پر بنی نشانات سرخ روشنی سے چمکنے لگے، مگر وہ عورت اب بھی خاموشی سے مسکرا رہی تھی۔ تم مجھے نہیں پہچانتے حارث؟ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے، کیونکہ وہ صرف شکل نہیں تھی، وہ میری ماں کی طرح محسوس بھی ہو رہی تھی۔ میرے اندر کی ساری یادیں جاگ رہی تھیں، بچپن، امی کی گود، بخار میں ان کا ہاتھ۔ میں ٹوٹنے لگا۔ امی! میں اس کی طرف بڑھا، مگر جیسے ہی میں قریب پہنچا، جنزادی نے میرا ہاتھ پکڑ لیا، اور اگلے ہی لمحے میرے دماغ میں ایک خوفناک تصویر چمکی۔ وہ عورت میری ماں نہیں تھی، بلکہ ایک کالا سایہ تھی، جس کی منہ کے اندر سینکڑوں دانت تھے، اور وہ میرا چہرہ کھا رہی تھی۔ میں چیختا ہوا پیچھے ہٹ گیا۔ یہ کیا ہے؟ جنزادی نے غصے سے اس عورت کو دیکھا۔ یہ تمہاری یادوں کو استعمال کر رہی ہے۔ اچانک وہ عورت ہنسنے لگی، مگر اب اس کی ہنسی انسانی نہیں تھی، بہت بھاری، اور اس کے منہ سے
काला धुआं निकल रहा था। तुम अब भी इंसानों से मोहब्बत करती हो? उसने जिनजादी से पूछा। जिनजादी खामोश हो गई। पहली बार मैंने उसकी आंखों में दर्द देखा। मैंने उसे चुना है। उसकी आवाज धीमी थी। वो सायानुमा औरत जोर से हंसी। फिर तुम जानती हो इसका अंजाम क्या होगा। अचानक कैबिन की छत फट गई और बाहर का अंधेरा अंदर उतरने लगा। मैं खौफ से पीछे हट गया, क्योंकि उस अंधेरे के अंदर दर्जनों चेहरे तैर रहे थे, रोते हुए, चीखते हुए, और उन सब की आंखें सियाह थीं। मेरे दोस्त अभी भी जमीन पर पड़े कांप रहे थे। अचानक इमरान ने सर उठाया और मेरी रूह कांप गई। उसकी आंखें मुकम्मल सफेद हो चुकी थीं। वो आहिस्ता से बोला, वो आ रहा है। मेरी सांस रुक गई। कौन? अचानक बाहर जंगल से बहुत भारी कदमों की आवाज आने लगी। धम धम धम, जैसे कोई बहुत बड़ी चीज दरख्तों के दरमियान चल रही हो। पूरा जंगल हिल रहा था। जिनजादी फौरन दरवाजे की तरफ मुड़ी और पहली बार मैंने उसके चेहरे पर हकीकी खौफ देखा। नहीं, ये यहां नहीं आ सकता। अचानक कैबिन के बाहर मौजूद तमाम सुर्ख आंखें एक साथ गायब हो गईं और फिर मुकम्मल खामोशी छा गई। ऐसी खामोशी जो चीखों से भी ज्यादा खौफनाक थी। मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई। क्या हो रहा है? जिनेजादी ने मेरी तरफ देखा और आहिस्ता से बोली, अगर वो तुम्हें देख ली तो तुम कभी वापस नहीं जा सकोगी। अचानक दरवाजे के बाहर किसी ने सांस ली, बहुत भारी सांस, जैसे कोई दियो हैकल मखलूक दरवाजे के बिल्कुल करीब खड़ी हो। मैं खौफ से जम गया। फिर दरवाजे पर आहिस्ता से दस्तक हुई। ठक ठक ठक, और फिर एक आवाज आई, मुझे मेरा हक वापस दो। मेरी रूह जिस्म से निकल गई, क्योंकि वो आवाज इंसानी नहीं थी, बल्कि दर्जनों आवाजों का मजमुआ थी। मर्द, औरतें, बच्चे, सब एक साथ बोल रहे थे। जिनजादी ने मेरा हाथ मजबूती से पकड़ लिया और सरगोशी की, कुछ भी हो जाए दरवाजा मत खोलना। मगर अगले ही लम्हे मेरे पीछे खड़ा इमरान आहिस्ता आहिस्ता उठा और बगैर पलक झपकाए दरवाजे की तरफ चलने लगा। वो मेरे दोस्त का जिस्म इस्तेमाल कर रहा था और अब वो खुद अंदर आना चाहता था। इमरान आहिस्ता आहिस्ता दरवाजे की तरफ बढ़ रहा था। उसके कदम अजीब अंदाज में चल रहे थे, जैसे कोई और उसके जिस्म को कंट्रोल कर रहा हो। मेरी सांस रुकने लगी। इमरान, रुक जाओ! मगर उसने मेरी तरफ देखा तक नहीं। उसकी सफेद आंखें सिर्फ दरवाजे पर जमी हुई थीं। ठक ठक ठक, दस्तक दोबारा हुई, इस बार ज्यादा जोर से। पूरा कैबिन हिल गया और बाहर से वही खौफनाक आवाज आई, दरवाजा खोलो, वो मेरी है। जिनजादी फौरन इमरान की तरफ लपकी, मगर अगले ही लम्हे इमरान ने गैर इंसानी ताकत से उसका हाथ पकड़ लिया। मेरी आंखें फैल गईं। उसके मुंह से काला धुआं निकल रहा था और उसकी आवाज बदल चुकी थी। तुमने कानून तोड़ा है। वो आवाज इमरान की नहीं थी, बल्कि कई आवाजें एक साथ बोल रही थीं। जिनजादी गुस्से से चीखी, मैं उसे तुम्हारे हवाले नहीं करूंगी। अचानक केबिन के अंदर हवा घूमने लगी, तमाम चीजें कांपने लगीं, दीवारों पर बनी निशान जलने लगे और इमरान का जिस्म हवा में उठ गया। वो दर्द से चीखने लगा, मगर उसकी चीख के अंदर भी दर्जनों दूसरी आवाजें शामिल थीं।
میری روح کانپ گئی. یہ کیا ہو رہا ہے؟ جنزادی نے میری طرف دیکھا. پہلی بار. اس کی آنکھوں میں آنسو تھے. وہ مجھے واپس لے جانا چاہتے ہیں. میری سانس رک گئی. کون؟ اچانک دروازے کی نیچے سے کالا دھواں اندر آنے لگا اور اس دھوئیں کے اندر مجھے چہرے نظر آنے لگے. چیختے ہوئے چہرے. کچھ جل رہے تھے, کچھ کی آنکھیں نکلی ہوئی تھیں. وہ سب ایک ساتھ سرگوشی کر رہے تھے. دروازہ کھولو, دروازہ کھولو. میرے جسم سے طاقت نکلنے لگی. وہ آوازیں دماغ کے اندر داخل ہو رہی تھیں. جنزادی فوراً میرے سامنے آئی اور اس نے میرے کانوں پر ہاتھ رکھ دیے. اچانک سب آوازیں بند ہو گئیں. میں نے حیرت سے اسے دیکھا. اس کے ہاتھ برف جیسے ٹھنڈے تھے. مگر عجیب بات یہ تھی, ان ہاتھوں سے مجھے سکون محسوس ہو رہا تھا. حارث, اس نے آہستہ سے کہا, اگر میں تمہیں کہوں کہ میں انسانوں جیسی نہیں اور شاید کبھی ہو بھی نہیں سکتی, تو کیا تم پھر بھی مجھ پر یقین کرو گے؟ میری سانس رک گئی. باہر دوبارہ زور کی دستک ہوئی. دھڑام! لکڑی کا دروازہ درمیان سے ٹوٹنے لگا اور اس دراڑ کے پیچھے مجھے ایک بہت بڑی سرخ آنکھ نظر آئی. میری چیخ نکل گئی. وہ آنکھ انسان سے کئی گنا بڑی تھی اور اس کے اندر مجھے لوگ چیختے ہوئے نظر آ رہے تھے, جیسے وہ سب اس آنکھ کے اندر قید ہوں. یا اللہ! جنزادی فوراً دروازے کے سامنے کھڑی ہو گئی اور اس کے بال ہوا میں لہرانے لگے. اچانک اس کی آنکھیں بھی سرخ ہو گئیں. میرے جسم میں سرد لہر دوڑ گئی, کیونکہ اب وہ بھی انسان نہیں لگ رہی تھی. اس کے پیچھے سائے پھیلنے لگے اور اس کی آواز بدل گئی. واپس چلے جاؤ, یہ اب میرا ہے. دروازے کے پیچھے موجود چیز غصے سے چیخی. اتنی خوفناک چیخ کہ کیبن کی کھڑکیاں پھٹ گئیں. میرے کانوں سے خون نکلنے لگا اور پھر دروازہ ٹوٹ گیا. دھڑام! میں خوف سے پیچھے گر گیا. بارش, اندھیرا اور کالا دھواں اندر پھیل گیا اور اس دھوئیں کے درمیان میں نے اسے دیکھا. وہ چیز 7 فٹ سے بھی زیادہ لمبی, پورا جسم کالے دھوئیں سے بنا ہوا, اور چہرہ مسلسل بدل رہا تھا. کبھی عورت, کبھی بوڑھا, کبھی بچہ. پھر اچانک وہ میرے مرحوم والد کے روپ میں بدل گیا. حارث, میرے بیٹے. میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. ابو! جنزادی فوراً چیخی, اس کی طرف مت دیکھو. مگر دیر ہو چکی تھی, کیونکہ اگلے ہی لمحے وہ چیز میرے سامنے آ گئی اور اس نے میرا چہرہ پکڑ لیا. اس کے ہاتھ آگ کی طرح جل رہے تھے اور میری آنکھوں کے سامنے دنیا بدلنے لگی. میں نے خود کو ایک عجیب جگہ دیکھا. آگ, اندھیرا اور ہزاروں جنات جو ایک تخت کے سامنے جھکے ہوئے تھے, اور اس تخت پر جنزادی بیٹھی تھی. مگر اب وہ لڑکی نہیں لگ رہی تھی, بلکہ کسی اور دنیا کی ملکہ. اس نے میری طرف دیکھا اور آہستہ سے کہا, اب تم حقیقت دیکھ رہے ہو. وہ عام جنزادی نہیں تھی, وہ ان سب کی ملکہ تھی. اور شاید میں غلط انسان کے عشق میں گرفتار ہو چکا تھا. آگ ہر طرف جل رہی تھی. کالا آسمان, سرخ دھواں اور ہزاروں جنات
सब उस तख्त के सामने झुके हुए थे और उस तख्त पर वो बैठी थी, वही लड़की। मगर अब वो वैसी नहीं लग रही थी जैसी पहली रात कैबिन के बाहर खड़ी थी। अब उसके इर्द गिर्द एक अजीब ताकत महसूस हो रही थी। उसकी आंखें सुर्ख आग की तरह जल रही थी और उसके पीछे काले साए हरकत कर रहे थे। मेरी सांस रुकने लगी। ये कहां हूं मैं? मेरी आवाज इस अजीब दुनिया में गूंज गई। अचानक तमाम जिन्नात ने एक साथ मेरी तरफ देखा। मेरी रूह कांप गई क्योंकि उनके चेहरे मुकम्मल इंसानों जैसे नहीं थे। किसी के सींग थे, किसी का चेहरा आधा जला हुआ और कुछ के जिस्म धुएं की तरह मुसलसल बदल रहे थे। फिर वो लड़की आहिस्ता आहिस्ता तख्त से उठी और मेरी तरफ चलने लगी। उसके कदम जमीन को जला रहे थे। मैं पीछे हटना चाहता था मगर जिस्म हरकत नहीं कर रहा था। वो मेरे बिल्कुल करीब आ गई और पहली बार मैंने उसकी आंखों में उदासी देखी। तुम डर रही हो, उसने धीमी आवाज में कहा। मैं हाँफने लगा। तुम आखिर हो कौन? चंद लम्हे खामोशी रही। फिर उसने आहिस्ता से कहा, मेरा नाम ज़ारीन है और मैं उनकी मलिका हूं। अचानक पूरा मैदान चीखों से गूंज उठा। हजारों जिन्नात एक साथ झुक गए। मलिका ज़ारीन, मलिका ज़ारीन! मेरे जिस्म में सर्द लहर दौड़ गई। ये मुमकिन नहीं। ज़ारीन की आंखों में अजीब दर्द उभरा। मुझे भी कभी यकीन नहीं था कि मैं किसी इंसान से मोहब्बत कर बैठूंगी। मेरी सांस रुक गई। क्या? अचानक आसमान में बिजली चमकी और पूरा मंजर लरस गया। एक बहुत भारी आवाज गूंजी। इंसान कमजोर होते हैं, वो तुम्हें तबाह कर देगा। मैंने ऊपर देखा और मेरी रूह कांप गई। आसमान के अंदर एक देव हैकल चेहरा मौजूद था। सुर्ख आंखें और आग से बना हुआ मुंह। वो मुझे देख रहा था। ज़ारीन फौरन मेरे सामने आ गई। इसे मत देखो। मगर देर हो चुकी थी क्योंकि जैसे ही मेरी नजर उस चेहरे से मिली, मेरे दिमाग में हजारों आवाजें गूंजने लगी। इंसान, कमजोर, फानी। मैं दर्द से चीख पड़ा। ज़ारीन ने फौरन मेरा चेहरा अपने हाथों में ले लिया और अचानक सब आवाजें बंद हो गईं। मेरी सांस तेज हो रही थी। वो बहुत करीब थी, इतनी करीब कि मुझे उसकी ठंडी सांस महसूस हो रही थी। मैं तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगी। उसकी आवाज पहली बार कमजोर लगी, जैसे वो वाकई खौफजदा हो। अचानक पीछे मौजूद जिन्नात गुस्से से सरगोशी करने लगे। वो इंसान के लिए कानून तोड़ रही है, ये मना है, इसे सजा मिलेगी। मेरा दिल जोर से धड़का। कौन सा कानून? ज़ारीन खामोश हो गई, फिर आहिस्ता से बोली, जिन्नात इंसानों से मोहब्बत नहीं कर सकते।